बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरी शादी हुई तो एक गरीब घर में थी। मैंने अम्मा से 1000 बार पूछा था कि वो लोग कैसे हैं। मेरी माँ ने कहा बहुत शरीफ हैं, लड़का तुम्हें खुश रखेगा, बहुत मजहबी किस्म का इंसान है। हमने छानबीन कर तुम्हारी शादी करनी थी, सो हमने इतनी तहकीक कर ली है कि वो तुम्हें खुश रखेगा, अच्छा कमाता है। हालांकि बच्चों को कुरान पाक पढ़ाता है लेकिन लाखों में कमाता है। मैं अम्मा की बात पर हैरान बहुत हुई थी कि अगर बच्चों को कुरान पाक पढ़ाता है तो फिर लाखों में कैसे कमाता होगा, क्योंकि अमूमन मैंने देखा कि इमाम मस्जिद या बच्चों को कुरान पाक पढ़ाने वाले लोगों की तनख्वाहें बहुत कम होती हैं, लेकिन मेरे शौहर यानी होने वाले शौहर की तनख्वाह बहुत ज़्यादा थी। इस बात ने मुझे काफ़ी मुतासिर किया था, लेकिन अब मेरे जहन में मुख्तलिफ़ किस्म के ख़यालात आ रहे थे। अलबत्ता शादी के दिन करीब आए तो मेरी अम्मा कुछ ज़्यादा ही परेशान लगने लगीं। मुझे यही लगा था कि शायद बेटी की हर माँ परेशान होती है और मेरी अम्मा भी परेशान हो गई हैं, लेकिन उनकी परेशानी बढ़ती जा रही थी। अब ऐसा लगता था कि वो मुझसे बात भी नहीं करना चाहती बल्कि खुद में ही गुम रहती हैं। खैर अरसा गुजरता रहा, यहाँ तक कि मेरी शादी के दिन करीब आ गए, और इतने करीब आ गए कि अब मेरी अम्मा से बातचीत भी नहीं होती थी। मुझे तो लगता था घर में मेरी माँ है ही नहीं, माँ की परेशानी मेरी समझ में ना आती। वो बस मेरी तरफ हसरत से देखती, उनकी आंखों में आंसू होते। लगता था जैसे वो मुझे कोई बात बताना चाहती हैं पर बता नहीं पाती थीं। हर बात वो मेरे पास आकर रुक जाती थीं, बस उनके मुंह से अल्फाज अदा होते होते रह जाते थे। मैंने भी उनसे पूछना छोड़ दिया था कि उन्हें क्या परेशानी है। मेरी शादी का दिन आया तो अम्मा फूट फूट कर रो रही थीं। लगता था कि उन्हें मेरे जाने के गम के अलावा कोई और गम भी सता रहा है। खैर अब मैं इन बातों पर ज़्यादा ध्यान तो नहीं दे सकती थी। काफ़ी वक्त गुजर चुका था। दूल्हा मेरे बारात लेकर घर की दहलीज पर खड़ा था। मैं उन सोचों में थी जिनमें मेरी माँ ने मुझे डाला था। मैं रुखसत होकर अपने शौहर के घर आ गई। मेरे शौहर के साथ मेरी शादी न हुई, बस जैसे कोई बहुत बड़ी अनहोनी हो गई। सब लोग मुझे बड़ी अजीब नज़रों से देख रहे थे। मेरी सास तो बहुत ज़्यादा खुश थीं, मेरी बलाएं ले रही थीं, मुझे मेरे ऊपर सदके वारी जा रही थीं। पर मेरे आसपास बाकी जो ख़वातीन थीं वो मुझे हैरत से देख रही थीं। खैर से मुझे मेरे कमरे में बिठा दिया गया। अब मैं अपने शौहर का इंतज़ार कर रही थी। घूंघट फैलाए उसके आने का सोच सोच कर मेरे जहन में मुख्तलिफ सवालात आ रहे थे कि वो कैसा होगा। अम्मा ने तो बताया था कि बहुत ही शरीफ और नेक इंसान है, उसकी ज़िंदगी में कभी भी कोई कोई ऐब नहीं है। मैं अम्मी की बातों से ही मुतमईन हो गई थी। मेरा शौहर भी कमरे में दाखिल हुआ। आते ही उसने मुझे देखे बगैर माशाअल्लाह कहा। मुझे हैरत हुई, मैं तो घूंघट में थी। उसने मेरा चेहरा देखे बगैर ही माशाअल्लाह कैसे कह दिया। मेरे शौहर ने मेरा घूंघट उठाकर बहुत ही खूबसूरत बातें बोली और कहा, मुझे तुमसे मोहब्बत है, लेकिन एक बात तो मानने वाली है कि तुम मुझसे बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो। अपने शौहर की बहकी बहकी बातें सुनकर मुझे लगा जैसे कि उसने शराब पी रखी हो, पर ऐसा कैसे हो सकता था, वो तो एक मजहबी इंसान था। मेरे शौहर ने कहा कि ये सब मैं बातें तुमसे मजाक में कर रहा हूँ। अब मैं तुम्हें एक बहुत कीमती तोहफा दूंगा, उस तोहफे को देखकर तुम यकीनन पागल हो जाओगी। सच बताऊं तो मुझे अपने शौहर से कुछ ज़्यादा की उम्मीद नहीं थी, क्योंकि जाहिर है वो एक गरीब इंसान था और उसके पास ज़्यादा दौलत भी नहीं थी। मैंने अपने शौहर से किसी कीमती तोहफे की उम्मीद नहीं की थी, लेकिन इंतहा उस वक्त न रही जब मेरे शौहर ने अलमारी खोली, एक सुर्ख रंग का मखमली डिब्बा लाकर मेरे सामने रखा। मैंने देखा उस डिब्बे में बहुत कीमती जेवर और हीरे मोती थे। उसने एक एक करके वो सब मोती मेरे सामने ढेर कर दिए। ये क्या है? मैंने फटी फटी आंखों से उसकी तरफ देखा। मुझे असली और नकली हीरे जवाहरात की पहचान थी। ये तुम्हारी खूबसूरती के लिए एक छोटा सा नजराना। मुझे तुमसे मोहब्बत है, अब मैं क्या इतना भी नहीं कर सकता? मेरे शौहर ने मेरे सामने जेवर के ढेर लगा दिए। मेरी तो मारे हैरत के मुंह खुले का खुला रह गया, आंखें भी फटी की फटी रह गईं। सोच नहीं सकती थी कि कोई मुझसे इतनी मोहब्बत करेगा। मेरा शौहर मेरे तासुरात जानना चाह रहा था। मुझे देखकर वो खुश भी हो रहा था। बोला कि मैंने तुम्हारे लिए बहुत कुछ करना है, ये तो अभी शुरुआत है। मैं अपने शौहर की मोहब्बत देखकर खुश भी हुई थी। मुझे लगता था बस अब मेरी ज़िंदगी के बुरे दिन ख़त्म हो गए हैं।
کیونکہ مجھے اتنی محبت کرنے والا شوہر جو ملا ہے، ابھی میں یہ سوچ ہی رہی تھی کہ میرے شوہر نے مجھ سے کہا، تم اٹھو، میں تمہیں ایک اور خوبصورت چیز دکھاتا ہوں۔ میں اپنے شوہر کے ساتھ کھڑی ہوئی، اس نے الماری کھولی، یہ دیکھ کر میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ الماری میں نہایت قیمتی اور خوبصورت ملبوسات تھے۔ ان ملبوسات کو میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا ہوگا۔ یہ تو میرے عروسی جوڑے سے بھی زیادہ خوبصورت ہیں۔ میں نے اپنے شوہر سے حیرت بھری آنکھوں سے پوچھا تھا، ہاں تو کیا ہوا؟ عروسی جوڑا تو ایک دن کے لیے ہوتا ہے، یہ کپڑے تو تم نے ساری زندگی پہننے ہیں۔ دیکھو کتنے خوبصورت ہیں، اتنے حسین ہیں کہ تم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ واقعی میں بات ایسی ہی تھی۔ میرے شوہر نے مجھے اتنے خوبصورت کپڑے دکھا کر حیران کر دیا۔ میں تو سمجھی تھی آپ ایک معمولی سے مولوی ہیں، آپ کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آئے؟ ارے تم نے یہ سوچ بھی کیسے لیا کہ میں ایک معمولی مولوی ہوں؟ میں ایک غیر معمولی مولوی ہوں۔ میرا شوہر مذاق کرنے لگا، پر اس کی آنکھوں میں گہرائی اور چہرے پر عیاری تھی۔ مجھے اس کی اس بات سے کوئی زیادہ مسئلہ تو نہیں تھا، لیکن مجھے شک بھی ہونے لگا تھا کہ میرا شوہر ایسی باتیں کیوں کر رہا ہے۔ اتنے خوبصورت کپڑے دیکھ کر میں سمجھ گئی تھی کہ مجھے اس گھر میں کسی قسم کی کمی نہیں ہوگی۔ پھر میرے شوہر نے مجھ سے کہا کہ تم ہر روز یہ کپڑے پہنو گی، پر اس کمرے میں ایک ہی الماری ہے اور وہ یہ کپڑوں والی الماری ہے۔ اس میں قیمتی چیزیں ہیں، اس کے تالے کی چابی میرے پاس رہے گی۔ تم نے جو کپڑا پہننا ہوگا تم مجھے بتا دینا کہ تم کون سے کپڑے پہننا چاہتی ہو، میں تمہیں نکال کر دے دوں گا۔ جب تم وہ پہن کر استعمال کر لو گی تو واپس اسی الماری میں رکھ دینا، میں اسے تالا لگا دوں گا۔ لیکن ہاں، میں اس الماری کو کھلا نہیں چھوڑ سکتا اور امید ہے کہ تم اس بات پر بحث نہیں کرو گی۔ مجھے اپنے شوہر کی یہ بات عجیب لگی تھی، میرے کپڑوں والی الماری کو وہ تالا لگا کر رکھے گا۔ بات تو کچھ عجیب سی تھی، سمجھ بھی نہیں آ رہی تھی، لیکن اتنے زیادہ دولت اور چکا چوند دیکھ کر میری آنکھیں پہلے ہی پھیل چکی تھیں۔ میں نے کوئی اور سوال نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ میں نے سوچ بھی لیا تھا کہ میں زیادہ منفی باتیں نہیں سوچوں گی۔ میرے شوہر نے جو بھی کیا سب میری محبت میں کیا، اب اگر اس پر بھی میں منفی باتیں سوچوں گی تو وہ کتنا خفا ہوگا مجھ سے۔ صبح اٹھی تو میرا شوہر کمرے میں نہیں تھا۔ میں حیران ہونے لگی کیونکہ رات کو اتنی ساری محبت بھری باتیں کرنے کے بعد صبح وہ مجھ سے بات کیے بنا کیسے جا سکتا تھا؟ مجھے لگا کہ وہ گھر میں ہی ہوگا، پر میں اٹھ کر باہر آئی تو مجھے میرا شوہر کہیں کمرے میں نظر نہیں آیا۔ مجھے فکر ہونے لگی۔ میں نے اپنے شوہر کو آواز بھی دی، وہ کہیں نہیں ملا۔ اتنے میں میری ساس میرے کمرے میں آ گئیں، مجھ سے پوچھنے لگیں کہ تمہارا شوہر کہاں گیا؟ وہ اتنے غصے میں تھیں جیسے میں نے ان پر کوئی بہت بڑا ظلم کر دیا ہو۔ میرے پوچھنے پر بھی انہوں نے مجھے کچھ نہیں بتایا۔ غصے میں گھر کے مرکزی دروازے پر جا کر دیکھنے لگیں، واپس آ کر بولیں، تم سے اپنا شوہر نہیں سنبھالا گیا؟ مجھے تو لگا تھا کہ تم ایک بہت ہی طریقے والی، عقل مند، سمجھدار لڑکی ہو، پر تم تو بہت ہی بیوقوف نکلیں۔ ارے کم از کم اپنے شوہر کو اپنی محبت کے دام میں تو رکھتیں، لیکن تمہیں اتنا بھی نہیں ہو سکا۔ تم نے تو اسے بھگا ہی دیا، پتہ نہیں میرا بچہ کہاں چلا گیا۔ مجھے اپنی ساس کی باتیں بہت بری لگی تھیں، لیکن میں خاموش رہی تھی کیونکہ میرا شوہر مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتا تھا۔ پورا دن اسی طرح گزر گیا۔ میری ساس مجھے مختلف لوگوں سے ملواتی رہی، مہمانوں کے سامنے کسی شو پیس کی طرح پیش کرتی رہی، یہاں تک کہ سب مہمان چلے گئے۔ میری ساس میرے پاس آئیں اور کہنے لگیں، بیٹی میں نے تمہیں جو بھی کہا مجھے معاف کر دینا، لیکن میں دراصل یہی چاہتی تھی کہ تم کچھ سیکھو اور اپنے شوہر کو محبت سے باندھ کر رکھو۔ اگر تم ایسا نہیں کرو گی تو وہ تم سے دور چلا جائے گا۔ مجھے اپنی ساس کی باتیں سمجھ تو نہیں آ رہی تھیں، پر میں نے ہوں ہاں کر دی تھی۔ بس مجھے اپنے شوہر کا انتظار تھا۔ شادی کے پہلے ہی دن وہ مجھے چھوڑ کر کہاں چلا گیا۔ لیکن پھر عجیب بات ہوئی۔ میرے شوہر کے آنے کا وقت ہوا تو میرے کمرے کا دروازہ کسی نے باہر سے بند کر دیا۔ میں دروازہ بجانے لگی، لیکن دروازہ نہیں کھلا۔ میری ساس نے کمرے کو باہر سے بند کر دیا تھا۔ مجھے اپنی ساس کا یہ رویہ بہت زیادہ برا لگا تھا، لیکن میں نے خاموشی اختیار کر لی۔ میں نے سوچا کہ اگر میں نے ابھی لڑائی کی تو میرا شوہر مجھے کچھ نہیں بتائے گا۔ تھوڑی دیر کے بعد میرا شوہر میرے کمرے میں آیا۔ میں نے ان سے پہلا سوال ہی یہی کیا، عاطف آپ کہاں تھے؟ آپ کو پتہ ہے میں پورا دن آپ کا انتظار کرتی رہی۔ میں نے ان سے پیار سے بات کرنے کی کوشش کی، وہ بھی مجھ سے اسی لہجے میں بات کرنے لگے۔ مجھے معاف کر دو، آج بہت ضروری کام تھا اس لیے مجھے جانا پڑا۔ تمہیں تو پتہ ہے آفس کے کام بہت زیادہ ہوتے ہیں۔
शौहर की बात सुनकर मुझे शक हुआ था क्योंकि मुझे तो शादी से पहले यही बताया गया था कि मेरे शौहर का कोई कारोबार या फिर ऑफिस नहीं है, बल्कि वो बच्चों को कुरान पाक पढ़ाते हैं। अच्छा, आप ऑफिस में बच्चों को पढ़ाते हैं? मेरी बात सुनकर वो चौकन्ना हो गया। मेरा मतलब कि मैं मस्जिद में गया था। तुम्हें तो पता है मेरे अब मस्जिद के अलावा भी बहुत सारे काम होते हैं। मेरी ज़िंदगी में जिम्मेदारियां आ गई हैं। तुम हो, हमारी आने वाली ज़िंदगी है, तो मुझे कोई ना कोई हाथ पांव तो मारने ही पड़ेंगे ना। बस उसी सिलसिले में एक कारोबारी मीटिंग करने गया था। मेरे शौहर की बात सुनकर मैं खामोश हो गई थी। मुतमईन तो नहीं थी, लेकिन फिर भी मैंने वक्ती यकीन कर लिया था। अच्छा, आप जहाँ भी गए थे, मैं भी आइंदा आपके साथ चलूँगी। क्यों? तुम क्यों चलोगी? इन्होंने बड़े गैर यकीनी लहजे में मुझसे पूछा। मेरा दिल करता है आप जहाँ जाएं मैं आपके साथ रहूं। मैंने अपने शौहर को ये बात कह तो दी थी, लेकिन उनके चेहरे का रंग पीला पड़ गया। शायद वो मुझे कहीं भी अपने साथ लेकर नहीं जाना चाहते थे। लेकिन जब ये बात मेरी सास को पता चली तो उनके चेहरे का रंग ही खिल उठा। कहने लगी कि बेटा, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो, आइंदा से तुम भी इसके साथ ही जाओगी। मेरी सास ने ये बात बड़ी खुशी से की थी, जबकि मेरा शौहर इस बात पर परेशान हो गया था। मैं उठकर पानी पीने के लिए गई तो सास शौहर से कहने लगी, देखा बेटा, मैंने कहा था ना कि तुम्हारी बीवी आकर तुम्हें काबू कर लेगी, सीधे रास्ते पर लगा देगी। तुम मेरी नहीं सुनते थे। अब देखना कि ये तुम्हारे साथ क्या करती है। मैं वापस आई तो मेरी सास खामोश हो गई। वो जो बात कर रही थी वो बात वहीं पर रह गई थी। मैं समझ गई थी कि कुछ न कुछ ऐसा हुआ है। मैं देख रही थी कि मेरा शौहर बहुत ज़्यादा बेचैन था। फिर उनके जाने का वक्त हो गया। मुझसे कहने लगे, एक बार फिर सोच लो, क्या तुम मेरे साथ वाकई में चलना चाहती हो? मैंने हाँ में सर हिला दिया। मेरी सास भी मेरा भरपूर साथ दे रही थी। इन्होंने तो मुझे साफ कह दिया था कि मेरे बेटे को अकेला नहीं छोड़ना, इसे संभाल कर रखना। अब अपनी सास की बातें मेरी समझ में तो नहीं आई थीं, लेकिन मैं उन पर अमल कर रही थी। मेरे शौहर ने मुझे बड़ी ठंडी आंखों से देखा। फिर हम लोग गाड़ी में बैठे और हम लोग एक दूर दराज जगह पर पहुंच गए। ये जगह इससे पहले मैंने नहीं देखी थी। एक बड़ा सा घर था। घर के अंदर बहुत सारे कमरे बने हुए थे। मेरा शौहर मुझे एक कमरे में ले गया। ये आप कहाँ आए हैं? क्या यहाँ पर आपका ऑफिस है? हाँ, है तो सही। मेरे शौहर ने अपना कोट उतारकर कुर्सी पर रखते हुए कहा था। अच्छा ठीक है, लेकिन आप यहाँ क्या काम करते हैं? मैंने कुछ सोचकर पूछा। अरे, तुम सिर्फ सवाल जवाब ही करोगी या फिर चांदनी के हाथ का कोई शरबत पियोगी? मेरे शौहर ने अजीब मकाराना नज़रों से मेरी तरफ देखकर कहा, चांदनी कौन है? यहाँ की असिस्टेंट है, थोड़ी देर में चाय लेकर आती होगी। और फिर ऐसा ही हुआ। एक बड़े से कद वाली औरत चाय लेकर कमरे में दाखिल हुई, पर उसे देखकर मुझे अजीब था। वो औरत कम और औरत के रूप में कोई मर्द ज़्यादा मालूम होता था, लेकिन क्योंकि मेरे शौहर ने उसकी गारंटी दी थी तो मैंने उससे चाय ले ली और पीने लगी। वैसे भी नाश्ता करने के बाद मैं एक बार ज़रूर चाय पीती थी। चाय पीते हुए मुझे एहसास हुआ कि मेरे जहन पर गुनूदगी छा रही है। मुझे तो इतनी जल्दी नींद नहीं आती थी, लेकिन आज आ रही थी। और फिर देखते ही देखते मेरा सर एक तरफ को ढलक गया। मुझे लगा कि मेरा जहन तारीकियों में डूब रहा है और मैं लाख चाहने के बावजूद भी होश में नहीं रह पा रही। उसके बाद खुदा जाने कितना वक्त गुजर गया। जब मेरी आंख खुली तो रात का वक्त था और ऐसा लग रहा था जैसे सदियां गुजर गई हूँ। कमरे में काला अंधेरा था। मैं खौफ से पागल हो गई। मैंने उठकर हल्की सी चीख मारी थी। मुझे बहुत अजीब लग रहा था। मैं जिस घर में थी मैं इसे जानती नहीं थी, यहाँ के लोगों से वाकिफ नहीं थी। मेरा शौहर कहाँ गया? मेरे जहन में बेशुमार सवालात आने लगे। पास नहीं थे। तभी कमरे में कोई दाखिल हुआ और कमरे में रोशनी हो गई। मैंने देखा वही औरत खड़ी थी। मेरी जान में जान आई। आप कौन हैं और मैं यहाँ क्यों हूँ? मेरे सवाल पर उसने जवाब दिया कि मेरा शौहर थोड़ी देर में आता ही होगा, मुझे इंतज़ार करना पड़ेगा। मैं चुप होकर वहीं पर बैठी रह गई, लेकिन वक्त क्या हो रहा था ये मुझे नहीं पता था। थोड़ी देर के बाद कमरे का दरवाज़ा खुला और फिर वापस बंद हो गया। दूसरी बार मेरा शौहर कमरे में दाखिल हुआ। वो बहुत थका हुआ लग रहा था, लेकिन उसके हाथ में एक काले रंग का शॉपर था। मेरे शौहर ने आते ही अपने जूते वगैरह पहनना शुरू कर दिए। चलो तैयार हो जाओ, हमें घर वापस चलना है। मैं सो गई थी क्या? मैंने पूछा तो शौहर ने हाँ में सर हिलाया। तो और क्या, तुम्हें तो मैं इसीलिए कह रहा था कि तुम घर से ही मत आओ, पर तुम्हें ही शौक था। इसी वजह से मैं यहाँ पर तुम्हारे लिए बैठा हुआ हूँ।
ورنہ تو میں تھوڑا جلدی نکل جاتا۔ اب دیکھو شام کے 5 بج رہے ہیں۔ میرے شوہر نے گھڑی پر نظر دوڑائی تھی۔ واقعی میں دن کے 5 بج رہے تھے۔ مجھے بہت افسوس ہوا کہ میں یہاں آ کر سو گئی۔ میرے شوہر کو بھی برا لگا ہوگا، پر مجھے وہ چائے والی بات یاد آ رہی تھی۔ میں خود تو نہیں سوئی، وہ چائے پی کر مجھے نیند آ گئی۔ میں نے ہلکے سے انداز میں اپنے شوہر کو یہ شکوہ بھی کیا تو کہنے لگے، تم پاگل تو نہیں ہو گئی سامیہ؟ میں کوئی بیوقوف انسان تو ہوں نہیں کہ تمہیں چائے میں دوا ملا کر پلا دوں گا۔ میں تو تمہیں یہاں صرف اس لیے لے کر آیا تھا تاکہ تم میرے کام کو اطمینان سے دیکھ سکو، اور کوئی بات نہیں تھی۔ اب تم آ کر یہاں طرح طرح کی باتیں کر رہی ہو۔ اپنے شوہر کی اس طرح کے گلے شکوے سن کر میں بھی چپ ہو گئی تھی۔ میں مزید بات چیت نہیں کرنا چاہتی تھی جس سے ان کا موڈ خراب ہو۔ ہم لوگ گھر واپس آ گئے۔ گھر آتے ہی میری ساس نے گھر کا دروازہ کھولا۔ ان کے چہرے پر امید تھی۔ میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے اپنے کمرے میں لے گئیں، بیڈ پر بٹھا کر بولیں، بیٹی آج تم نے کیا دیکھا؟ کیا تم اپنے شوہر کو سمجھ پائی ہو؟ اپنی ساس کو پریشان دیکھ کر میں نے ایک ہی بات کہی، ماں جی وہاں جا کر تو انہوں نے مجھے ایک ایسی چائے پلائی کہ چائے پیتے ہی مجھے نیند آ گئی۔ اب میں اور کیا کہہ سکتی ہوں؟ آپ کو لگے گا کہ میں جھوٹ بول رہی ہوں، لیکن جو ہوا وہی بتا رہی ہوں۔ ارے تم نے اسے دیکھا نہیں کہ یہ کیا کرتا ہے؟ تم چائے پی کر سو گئی۔ میری ساس مجھے یوں ڈانٹنے لگ گئیں جیسے کہ میں نے کوئی بہت بڑا جرم کر دیا ہو۔ میں نے انہیں سمجھانے کی کوشش بھی کی، پر وہ مجھ سے ناراض ہو گئیں۔ میں نے بھی سوچا کہ یہ اچھا طریقہ ہے، اپنے بگڑے ہوئے بیٹے کو میرے سر پر تھوپ دیا، اور یہ سمجھ رہی ہیں کہ میں ان کی ہر بات کا جواب دوں، ان کی ہر اشارے پر ناچنا شروع کر دوں۔ یہ باتیں مجھے بہت پریشان کر رہی تھیں۔ میں نے سوچ لیا کہ میں اپنے شوہر کا پیچھا کروں گی، جیسا میری ساس چاہتی ہیں میں ویسا ہی کروں گی، تاکہ مجھے ان کی حقیقت خود ہی معلوم ہو جائے۔ پھر میں نے ایسا ہی کیا۔ میں کمرے میں چلی گئی۔ میں نے دیکھا اور مجھے بہت زیادہ حیرت بھی ہوئی یہ جان کر کہ کمرے کا دروازہ تو میرے شوہر موصوف نے بند کر رکھا تھا۔ مجھے برا لگا۔ میں نے دروازے پر دستک دی۔ انہوں نے دروازہ کھولا۔ 5 منٹ کے بعد دیکھا تو چہرے پر بہت گھبراہٹ سی تھی۔ لگا تھا کہ وہ میرے دروازہ کھٹکھٹانے پر بہت زیادہ پریشان ہو گئے تھے، گھبرا گئے تھے۔ کیا ہوا؟ آپ نے دروازہ کیوں بند کیا؟ میرے پوچھنے پر انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ کہنے لگے، میں بہت زیادہ تھک گیا ہوں، ابھی سونا چاہتا ہوں۔ میں نے ضد نہیں کی۔ صبح اٹھ کر کام پر جانے لگے۔ میں نے ضد کی کہ میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گی۔ میرے شوہر کو کل والی بات یاد تھی۔ انہوں نے یہی سوچا کہ چائے پلا کر میں اسے سلا دوں گا اور پھر میری حقیقت یوں ہی خفیہ رہ جائے گی۔ تم کیا کرو گی چل کر؟ میرے شوہر نے مجھ سے سرسری سا سوال کیا۔ وہی جو آپ کرتے ہیں، آپ کے بچوں کو قرآن پاک پڑھاؤں گی۔ اچھا ٹھیک ہے، زیادہ باتیں مت کرو، جا کر گاڑی میں بیٹھو۔ انہوں نے بیزاری۔ تھوڑی دیر کے بعد میرا شوہر گھر سے باہر آ گیا۔ لگتا تھا کہ ان کی ماں سے ان کی لڑائی ہوئی ہے، کیونکہ چہرے پر پریشانی کے آثار تھے۔ میں نے انہیں دیکھ کر بھی کچھ نہیں کہا۔ عجیب سا چہرہ بنائے وہ گاڑی میں بیٹھ گئے تھے۔ ہم لوگ اسی جگہ پر چلے گئے جہاں پر اس سے پہلے میرا شوہر مجھے لے کر جا چکا تھا۔ ہم لوگ وہاں پہنچے تو میرے شوہر نے ہمیشہ کی طرح چاندنی نام کی اس عورت کو بلایا۔ اس نے چائے لائی، میرے سامنے رکھی، لیکن میں نے چائے پینے کا ناٹک ہی کیا، چائے پی نہیں۔ ویسے بھی میرے شوہر کی نظریں کہیں اور تھیں۔ سامنے موجود بیڈ کے نیچے میں اس چائے کو گرا چکی تھی۔ میرے شوہر نے بے فکری سے اپنا وہی کوٹ پہنا اور وہاں سے چلا گیا۔ میں کہاں رکنے والی تھی؟ میں نے تھوڑی دیر ناٹک کرنے کے بعد کمرے سے اٹھ کر اپنے شوہر کا پیچھا کرنا شروع کر دیا، اور پھر جو منظر مجھے دیکھنے کو ملا وہ میرے ہوش اڑانے کو کافی تھا۔ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میرا شوہر اس قدر گر جائے گا۔ میں نے اپنی زندگی میں ایسا شخص نہیں دیکھا تھا جو اتنا بڑا جھوٹ بولے اور اپنی بیوی کو ہی نہیں اپنے گھر والوں کو بھی اور پورے معاشرے کو بیوقوف بنائے۔ میرے سامنے میرے شوہر نے زنانہ قسم کا لباس پہنا اور ان باقی خواجہ سراؤں کے ساتھ شامل ہو گیا جو وہاں پہلے سے کھڑے تھے۔ اس نے بھی وہ زنانہ لباس پہنا، میک اپ کیا، اور پھر یہ لوگ ناچتے ہوئے اس گھر سے نکل گئے۔ میں نے ان کا پیچھا کیا تھا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میرا شوہر مجھے دیکھے، لیکن میں اس قدر حیران ہو چکی تھی کہ میں اسے دیکھتی جا رہی تھی۔ کرتے کرتے میں اسی ہجوم میں شامل ہو گئی، اور جب میرے شوہر کی نظر مجھ پر پڑی تو وہ یوں نظریں جھکانے لگا، نظریں چرانے لگا، جیسے
اسے یقین نہ آ رہا ہو کہ یہ میں ہی ہوں۔ میں نے اس کے چہرے پر زوردار تھپڑ دے مارا۔ اسے کہا کہ میں نے زندگی میں کبھی ایسا گھٹیا اور گرا ہوا شخص نہیں دیکھا۔ اس نے مجھ سے معافی مانگی کہ وہ یہ سب کچھ مجھے خوش کرنے کے لیے کر رہا تھا، کیونکہ اس کی آمدن بہت کم ہے۔ مجھے اپنے شوہر پر بہت افسوس ہوا، لیکن کیونکہ اس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ وہ یہ سب میرے لیے کر رہا ہے، میں نے کہہ دیا کہ یا تو مجھے طلاق دے دو یا پھر یہ سارے کام چھوڑ دو۔ باقی سب لوگوں نے بھی میرے شوہر کی حقیقت کو دیکھا تھا، اسی لیے وہ اس شادی پر حیران تھے، پر شکر ہے کہ میرے شوہر نے وقت پر توبہ کر لی اور یہ کام چھوڑ دیا۔ شاید وہ بھی اس کام سے تنگ آ چکا تھا۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔